آف کامرس اینڈ انڈسٹری لاہور کے باہمی تعاون سے خواتین کو معاشی ترقی کی جانب گامزن کرنے کے لیے اتوار بازاروں میں خصوصی سٹالز لگائے گئے۔ صوبائی وزیر برائے ترقی خواتین حمیدہ وحید الدین نے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ اتوار بازار میں خواتین کے لیے مخصوص سٹالز کا افتتاح کیا۔ پورے پنجاب کے اندر سانڈے بازار کے اندر لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو ہدایت دے دی ہیں کہ خواتین کے لیے سٹال لگانے کے لیے جگہ فراہم کریں۔ ویمن چیمبر آف کامرس کی ممبر کمیشن ڈاکٹر شیلا اکرام کا کہنا تھا کہ ابتدائی مرحلے میں ماڈل ٹاؤن، ٹاؤن شپ اور شادمان اتوار بازاروں میں خواتین کے لیے سٹالز لگائے گئے ہیں، دائرہ کار تمام اتوار بازاروں تک بڑھایا جائے گا۔ ماڈل بازار 6 دن لگے گا ہفتے میں، تو وہ ایسے جیسے پرماننٹ شاپ ہوتی ہے خواتین کو وہ ملے گی۔ اتوار بازار میں سٹال لگانے والی خواتین کا کہنا تھا کہ گھریلو سطح پر اپنا کاروبار کرنے والی خواتین کے لیے یہ بہترین پلیٹ فارم ہے، جس سے خواتین کی معاشی ترقی کے ساتھ ساتھ حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ ہمارے لیے بہت اچھا ہے، ایک تو ہمارا بزنس ہم کر رہے ہیں تو اس میں ہمیں ایکسپیرینس ہوگا یہاں پر، پھر آہستہ آہستہ اس کو آگے اور بڑھانے گے انشاءاللہ تعالی۔ کاروبار کے لیے مارکیٹ تک رسائی سے خواتین کو معاشی ترقی ملے گی۔ کیمرہ مین علی عباس کے ساتھ سعدیہ خان، سٹی 42۔